السلام علیکم ٹو یو آل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ کلاس 6 کے اسٹوڈنٹس، ٹوڈے از اور اسلامیات کلاس، اور قرآن مجید کے حوالے سے ہم انشاءاللہ تعالی آج پڑھیں گے. اس کی ایکسپلینیشن ہو چکی ہے اور اس کی ورکنگ آج ہم انشاءاللہ تعالی کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ کاپی میں اس کا کام کس طرح سے کرنا ہے. ٹھیک ہے، کاپی میں اس کا کام کس طرح سے کرنا ہے. فرسٹ آف آل آپ نے اس کا ٹائٹل پیج بنانا ہے. قرآن مجید بہت خوبصورت انداز میں لکھیں اپنی اسلامیات کی کاپی میں. یہ ایک پکچر سیمپل آپ کے سامنے ہے تاکہ آپ کو ایک آئیڈیا ہو جائے کہ کس طرح سے ٹائٹل پیج بنانا ہے. انڈرسٹینڈ؟ قرآن مجید آپ لکھیں گے. اس کے بعد سب سے پہلی جو ہماری مشق ہے، درست بیان پر صحیح ٹک کا نشان لگائیں. درست بیان پر صحیح کا نشان لگائیں. قرآن مجید نازل ہوا 21 سال میں، 22 سال میں، 23 سال میں، 24 سال میں. تو فرسٹ ون آئی ہیو بین ڈن فار یو. 23 سال میں قرآن مجید نازل ہوا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس کے بعد قرآن مجید کی زبان ہے عربی، فارسی، انگریزی یا عبرانی. تو سب کو پتہ ہے قرآن مجید جو زبان ہے وہ ہے عربی. سو عربی پہ ہم ٹک کا نشان لگائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے قرآن مجید کے پارے ہیں 10، 20، 30، 40. جی، تو قرآن مجید کے کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے ہیں. قرآن مجید کے بچوں کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے ہیں. تو ہم 30 پہ نشان لگائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ذمہ لیا قرآن مجید لکھنے کا، قرآن مجید کی حفاظت کا، قرآن مجید سمجھانے کا، قرآن مجید پڑھوانے کا. جی، تو اللہ تعالیٰ نے ذمہ لیا کس بات کا؟ قرآن مجید کی حفاظت کا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. بے شک اس قرآن کو ہم نے ہی نازل کیا اور ہم ہی اس کے نگہبان ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو ہم یہاں پہ چیک کا نشان لگائیں گے. الفرقان کا مطلب ہے شفا، نصیحت یا دہانی، فرق کرنے والا. جی، سو الفرقان کا کیا مطلب ہے؟ شفا، نصیحت یا دہانی یا فرق کرنے والا. ٹھیک ہے. سو یہ ہماری فرسٹ ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی. آپ نے اپنی کاپی میں کرنا ہے اور خود سے کرنا ہے اس کو. ٹھیک ہے، کاپی مت کیجیے گا. یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے ٹک مارک یہاں پہ کر دیا ہے.
लेकिन आपने इसको खुद से करना है, अंडरस्टैंड, ताकि आपकी स्किल्स पॉलिश हो सकें। नेक्स्ट हमारी जो एक्सरसाइज है, आयात को दुरुस्त तर्जुमे के साथ मिलाएं। आयात को दुरुस्त तर्जुमे के साथ मिलाएं। पहली जो हमारी आयत है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जी। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही। तो अब मैचिंग होगी तर्जुमे के साथ। बेशक इस जिक्र कुरान को हमने ही नाजिल किया और हम ही इसके निगहबान हैं। देखिए, नज़्ज़लल फ़ुरक़ान, तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही। अब्दी कहते हैं बंदे को, ठीक है। अब देखें यहाँ पे बंदे का जिक्र किस आयत में आ रहा है, तर्जुमे में कहाँ आ रहा है। और तबारकल्लज़ी मतलब बाबरकत, वो ज़ात, वो पर्सनैलिटी बहुत ही बाबरकत है। और फुरकान का मीनिंग क्या है, फर्क करने वाला। सो वो ज़ात बहुत बाबरकत है जिसने अपने बंदे पर फुरकान उतारा। सो हम यहाँ मैचिंग कर लेंगे, ठीक है। दूसरा है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। नज़्ज़लना मतलब उतारना, जिक्र कुरान का नाम है, और हाफिज़ून मीन हिफाजत। तो बेशक इस जिक्र कुरान को हमने ही नाजिल किया है और हम ही इसके निगहबान हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम मैचिंग कर लेते हैं यहाँ तक। अब है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनी मा हुवा शिफ़ाउ व रहमतल लिल मुमिनीन। और हमने कुरान में जो कुछ नाजिल करते हैं, और हम इस कुरान में जो कुछ नाजिल करते हैं वो ईमान वालों के लिए शिफा और रहमत है। शिफा और रहमत किसके लिए है, जो ईमान रखते हैं, ठीक है। सो दिस हैज बीन डन फॉर यू। अब आपने, मैं इसको रब कर देता हूँ ताकि आप खुद से इसको करें। मुख्तसर जवाब दें, अज़्ज़िक्र का मतलब क्या है, कुरान मजीद में लोगों के लिए क्या नसीहत है, कुरान मजीद क्यों नाजिल किया गया, ठीक है। अज़्ज़िक्र का मतलब क्या है, जिक्र का मतलब है याद दहानी और नसीहत। जिक्र का मतलब है याद दहानी और नसीहत, ठीक है। दूसरा है कुरान मजीद में लोगों के लिए क्या नसीहत है। कुरान मजीद में लोगों के लिए क्या नसीहत है, कुरान मजीद में लोगों के लिए ये नसीहत है, गुज़िश्ता कौमों के हालात बयान किए गए हैं ताकि लोग को उनको सुन के पढ़ कर एक्सपीरियंस हासिल करें और अपनी इस्लाह करें, और सही रास्ते पे चलने की नसीहत दी गई है, ठीक है। कुरान मजीद क्यों नाजिल किया गया, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव और आसान सवाल है।
قرآن مجید کیوں نازل کیا گیا؟ جی بھائی، قرآن مجید کیوں نازل کیا گیا یہ آپ نے جواب خود لکھنا ہے۔ فرسٹ پیرا میں اس کا جواب موجود ہے۔ قرآن مجید میں کن باتوں کا تذکرہ مینز کیا ڈسکس کیا گیا ہے؟ قرآن مجید میں پہلی امتوں پہ جو حالات گزرے، جو اعمال انہوں نے کیے، ان کا تذکرہ ہے۔ لائف اسٹائل ہمیں کیا اپنانا چاہیے، کس طرح زندگی کو گزارنا چاہیے، ہماری تجارت، ہمارا کھانا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ایون a complete way of life۔ انڈرسٹینڈ؟ ہر حوالے سے قرآن میں بتایا گیا ہے ماں باپ کے ساتھ آپ نے کیا آپ کا بیہیویئر ہونا چاہیے، پڑوسیوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، آپ بزنس میں کیا کریں گے، ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کیا کریں گے، اللہ کے بندے ہیں تو عبادت، نماز، قرآن، روزہ، حج وہ کیسے آپ نے ادا کرنا ہے۔ پہلی امتوں میں جنہوں نے عمل کیا اللہ نے کیا ریوارڈ دیا، جنہوں نے عمل نہیں کیا کیا پنشمنٹ ملی، یہ ساری چیزیں قرآن مجید میں موجود ہیں۔ جی سو آئی تھنک دس از sufficient for you۔ آپ اس کو کمپلیٹ کیجئے، اور if you have any question you can ask us through WhatsApp۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔